शादा भाई कहाँ से? सर्बिया से। पहली बार आया हुआ है या पहले मुलाकात है? मुलाकात है अपनी? हाँ जनाब बोलिए बोलिए। क्या कितनी नाराजगी के आप फोन काट रहे हैं? देखिए फजूल बहस है, इसका कोई मतलब नहीं है शेख। शेख फजूल बहस नहीं शेख, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ। देखिए शेख, मैं आपकी बात से इत्तेफाक कर रहा हूँ। देखिए देखिए आप देखिए, बहुत सारे लोग इमाम शाफई की तरफ मंसूब है, उनसे पूछा गया कि आप इमाम शाफई के मनहज को मानते हैं, तो उनका मनहज है या इमाम शाफई की तकलीद करते हैं? तो उन्होंने ये कहा कि हम लखना मुकल्लिदीन लिशाफई, हम इमाम शाफई के मुकल्लिद नहीं है, बल वाफका रायुना राय, हमारी राय उनकी राय मुआफिक होती है। जी हाँ, तो सर इंतसाब होता है। जी हाँ, इंतसाब के लिए जरूरी नहीं है कि आदमी उस स्कूल के मनहज से पूरी तरह मुस्तफिक हो या इस तरीके से उसके मनहज को पूरा का पूरा मानता हो। ठीक है शेख, आप समझ गए शेख, तो आपकी बात और जहाँ तक यानी अकीदे के एतबार से और मसलक के एतबार से आप उससे मुत्तफिक नहीं है, आप इख्तलाफ करते हैं, लफ्जी इंतसाब आप लिए बैठे हैं ना? अब लफ्जी इंतसाब का यही मतलब है कि भाई उस स्कूल से हम फारिज हैं, वहाँ के फारिज को कासमी कहा जाता है। जी, इस लिहाज से यानी आपका अकीदे में वहाँ से इख्तलाफ है। अब अकीदा क्या है भाई? अकीदा हनफी है हमारा। आपका अकीदा क्या है? हनफी है। हनफी अकीदा? जी जी शहरुल अकीदे की तावी पढ़ी है आपने? शेख मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपसे बताए मेरे। नहीं नहीं मैं आपसे ये पूछता हूँ कि हमने वहाँ पर तो शरे कायदे नसबी पढ़ा है, शरे कायदे नसबी का मुतलिम मोतजिली है। जी, आप इस अकीदे से मुतफिक है? एतजाल एतजाल के अकीदे से मुतफिक है शेख? आप माशाल्लाह अकीदे में हनफी हैं। जी हाँ जी हाँ बिल्कुल, शरहुल अकीदे की तहावीया बाकायदा, आप लोग हनफी नहीं है बाकायदा, तो दारुल उलूम का उसमें शरहुल अकीदे की तहावी नहीं पढ़ाई जाती है। अच्छा अच्छा, इमाम तहावी रहमतुल्लाह, इमाम तहावी रहमतुल्लाह लेके अकीदे की तहावीया वो भी हनफी है, और उसका जो मातिन है इब्न अबिलिस वो भी हनफी है। तो मातिन और शारे दोनों के दोनों हनफी है, हनफियत की तरह मंसूब है, लेकिन उनके अकाइद को पूरी तरह हम तस्लीम करते हैं अजव्वल ताखिर। इसी तरीके से अल्फिकुल अकबर आप के अकायद जो है अजव्वल ताखिर मुबरहन है कुरान और हदीस से, वो तो बात की बात है। तो आप शायद आप बात कर रहे हैं, मैं अकीदे में हनफी हूँ, तो आपका अकीदा सही है या गलत है ये पूछ रहा हूँ। मेरा कहने का मतलब हनफी अकीदे का मतलब ये है, जैसे आप तकाबुल कर रहे हैं कि भाई ऐसा है कि आप दारुल उलूम के मनहज से या इससे मुतफिक, मैं ये कहता हूँ कि भाई आप लोगों का जो अकीदा है या दारुल उलूम का जो अकीदा है वो हनफी नहीं है। वो सर वो तो क्लियर हो गया, दूसरा स्टेप ये चल रहा था कि आपने ये फरमाया कि आप अकीदे के एतबार से हनफी हैं, तो मैं आपसे तो पूछना चाह रहा हूँ शेख, आपका अकीदा सही है या गलत है? क्या आप जो अकायद को फॉलो करते हैं वो अकायद कुरान और सुन्नत से मुबरहन है या नहीं? जो कुरान और सुन्नत से अकीदा मुबरहन होगा हम उसी को मानेंगे शेख। जी शेख, तो इसका मतलब यह है कि आप जिस अकीदे यानी अकीदे हनफिया को आप मानते हैं वो कुरान और सुन्नत से मुबरहन है? कुरान और सुन्नत से जितना मुबरहन है वो माना जाता है। अच्छा, तो फिर आके वो अकीदा तो तहाविया में कौन सा अकीदा है जो कुरान और सुन्नत से मुबरहन नहीं है? नहीं, सवाल ये है कि हम तो शरुल अकीदे तहाविया की बात कर रहे हैं, आप बात हो रही है शेख, आपने दारुलूम में शरहुल अकीदत ताबिया पढ़ी है या अल अकीदत ताबिया पढ़ी है? देखो वहाँ तो ये पढ़ाया ही नहीं जाता है ना। हाँ, तो आप नाम दारुलूम में आप पढ़े शरह अकायदे नसफी वहाँ पढ़ाई जाती है और अकीदत ताबी नहीं पढ़ाई जाती? नहीं नहीं पढ़ाई जाती, नहीं पढ़ाई जाती, नहीं पढ़ाई जाती। शेख आप कौन सी क्लास में गए थे दारुलूम? मैं फजीलत अव्वल फजीलत मौकूफ वाले मौकूफ मौकूफ वाले और मौकूफ में आप गए थे, तो आपको अकीदे तो ताबी नहीं पढ़ाई गई थी? शरह अकायदे नसफी और अकीदे तो ताबी नहीं पढ़ाई गई थी? नहीं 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 नहीं। तो दारुलूम के निसाब में है अकीदे तो ताबी या नहीं, आपके इल्म में है कुछ? नहीं हमें मालूम नहीं। अच्छा, आपको मालूम नहीं है, तो फिर शरह अकायदे नसफी पढ़ के आपको क्या लगा कि वो अकीदे की किताब कैसी है? इतेजाल है फिरके मुतजिला, मुतजिली है खुद शेख। तो उसके अंदर कौन सा अकीदा ऐसा लगा जो मुतजला वाला अकीदा है उस किताब के अंदर? पूरी की पूरी आप देख लीजिए ना, पूरी की पूरी देख लीजिए, सिफात के बारे में तावील आते हैं कि अल्लाह की सिफात लाइन और ला गैर है। शेख तो सिफात में आप तावील करते हैं या नहीं करते हैं?
آپ شیخ صاحب یہ سب فون پر بات کی جاتی ہے شیخ، فضول باتیں ہیں شیخ. اصل میں کیا ہے نا شیخ، اب میں اصل مقصد کی طرف آنا چاہتا ہوں. میں نے آپ کا ایک بیان سنا تھا، اس بیان میں آپ نے یہ بیان کیا تھا کہ اختلاف جو ہے وہ تقلید کی بنیاد پر اختلاف ہے، تقلید کی بنیاد پر اختلاف ہے، اور بہت زیادہ خلفچار ہے اور حنفی شافعی آپس میں بہت زبردست اختلاف رکھتے ہیں. میں نے ایک بیان آپ کا سنا تھا، تو اس لیے میں نے چاہا کہ بالمشافہ آپ سے کیوں نہ بات ہو جائے، تو اس لیے ہم رابطہ نمبر مل گیا، اسی لیے بات کر رہا ہوں میں. آپ یہ بتائیں گے، ہم مارکیٹ میں کھڑے ہوئے ہیں اور آپ یہاں جو ہے، میں بار بار کاٹ رہا ہوں مارکیٹ میں ہوں اور پھر بھی آپ بار بار بات کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کبھی آپ بالمشافہ بات کریں، یہ بات کرنے کا ٹائم نہیں ہوئے گا مارکیٹ میں اور آپ ادھر بھی کھڑے ہیں، میں یہاں کھڑے آپ سے بات کر رہا ہوں. سر پلیز آپ مجھے صرف 3 منٹ دیں، میں آپ سے اتنا معلوم کرنا چاہوں گا، تقلید کہتے کس کو ہے؟ تقلید کس کو کہتے ہیں؟ تقلید کا مطلب ابھی تک واضح نہیں ہوا، ابھی تقلید کی تعریف کرنا ہے. تو شیخ میں نے آپ کی زبان سے سنا نا کہ تقلید کی بنیاد پر اختلاف ہے، تو وہ تقلید ہے کیا جس کی وجہ سے اختلاف ہو رہا ہے؟ اب غیر نبی کی بات کو بلا دلیل مان لینا، غیر دلیل نبی کی بات، جی جی جی، غیر نبی کی بات بلا دلیل ماننا یہ تقلید ہے، برابر؟ جی جی جی. کدھر لکھا ہے یہ؟ کدھر لکھا ہے؟ یہ تمام اصول کی کتابوں میں، المستصفى ہے، دیگر بہت ساری کتابیں. تو یہ جو کتابیں لکھی ہے یہ نبی نے یا غیر نبی نے؟ کیا فضول باتیں کر رہے ہیں شیخ، فضول باتیں نہیں، فضول باتیں، اس کا کوئی مطلب نہیں ہے، فضول باتیں. شاید آپ کے سامنے واضح کرنا چاہ رہا ہوں، واللہ کوئی نہیں، آپ واضح کر ہی نہیں سکتے، اس لیے کہ آپ فضول بات کر رہے ہیں شیخ. آپ عالم نے کیا ہے تو وہ تعریف کس نے کیا ہے، تو تعریف کس نے کیا ہے، یہ تعریف آپ مانتے ہیں کہ نہیں؟ یہ تعریف کس نے کیا ہے شیخ، آپ مان رہے ہو یا نہیں یہ میں معلوم کرنا چاہ رہا ہوں. کیا مانتے ہیں؟ ہاں مانتے ہیں، تعریف مانتے ہیں نا، تو اب ظاہر بات ہے جب آپ مانتے ہیں تو یہ تعریف نبی کی ہے یا غیر نبی کی؟ یہ تعریف جو ہے حدیث کی روشنی میں جن لوگوں نے کیا ہے، وہ حدیث کی روشنی میں کیا ہے انہوں نے. وہ کون سی حدیث ہے جس کی روشنی میں کیا ہے؟ بہت ساری حدیثیں ہیں، مثلا یہ کہ ان لوگوں نے اپنے علماء کو اور اپنے درویشوں کو معبود بنا لیا ہے. شیخ یہ حدیث ہے؟ یہ حدیث ہے یا اللہ، کون سی کتاب کی حدیث ہے شیخ؟ آپ کچھ بھی بول رہے ہیں، اللہ واسطے تھوڑا غور تو کریں گے آپ کیا بول جاتے ہیں. اچھا یہ حدیث پوری کی پوری پڑھوں آپ کو؟ آپ پاگل تو نہیں ہے؟ حدیث پوری کی پوری لکھو، حدیث لکھو پوری. اور حدیث جب حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، جی جی جی، لکھو لکھو لکھو، حدیث کو لکھو. میں لکھ رہا ہوں، جی شیخ. ہاں حدیث جب حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، جی، اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وفی عنقی صلیب من ذہب. شیخ بہت زیادہ اسپیڈ ہو رہی ہے، تھوڑا سلو کیجیے نا. شیخ فرمائیے. الحدیث ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، جی، اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جی، وفی عنقی صلیب من ذہب، جی جی شیخ. فقال یا حدیث، جی، اقرا انت هذا الوطن، جی، وسمعته يقرا في سورة براءة، جی جی جی، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله، جی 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 جی، فقال اما انهم، جی، لم يكونوا يعبدونهم، جی، ولكنهم كانوا اذا، جی جی، ہاں جی شیخ میں سمجھا ماشاء اللہ. حلوا عليهم شيئا حلوا وتحرموا عليهم شيئا حرموا. جی شیخ مجھے یاد آ گیا، میں نے آپ کا وہ بیان مجھے آپ کا یاد آ گیا جس میں آپ نے یہ پوری حدیث سنائی ہے، جزاک اللہ. تو شیخ یہ جو تعریف ہے ماشاءاللہ جو حدیث کی روشنی میں کی ہے، یہ نبی نے کی ہے یا غیر نبی نے کی ہے؟ علماء نے کی ہے. علماء نے کی ہے نا، تو علماء کی بات جو ہے یہ تقلید، اس کا ماننا تقلید ہے یا پھر تحقیق ہے، کیا ہے؟ دیکھو یہ سب فضول باتیں مت کیجیے آپ، یہ پاگل پنے کی بات ہے، یہ آپ جو کہہ رہے ہیں شیخ، یہ پاگل پنا ہے کہ نہیں ہے؟ شیخ اگر آپ کا سامنا پاگلوں سے ہوتا ہو تو آپ جتنی تعریف ہے جو ہوتی ہے، اب دیکھیے اصول حدیث، اصول حدیث بتائیے آپ، صحیح حدیث جو یہ کہے کہ یہ تعریف نبی نے کی ہے یا یہ تعریف جو ہے کسی صحابی نے کی ہے، تو آپ اس کا کیا جواب دیں گے شیخ؟ یہ تو آپ کے ذمہ قرض ہے، ہمارا کیا جواب ہے؟ ہم تو اعلانیہ مقلد ہیں، اندھے مقلد تھوڑے نا ہیں، یا چھپ چھپ کے کرتے ہیں. یہ تقلید تو آپ کو مبارک ہو، یہ تقلید آپ کو مبارک ہو. ہم اعلانیہ مقلد ہیں، ہم چھپ کے تقلید آپ کو مبارک ہو. جی جی یہ تقلید آپ کو مبارک ہو. جی میں یہی حقائق آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ تقلید، تقلید اور حقیقت میں فرق ہے، فرما دیجیے آپ کیا ہے؟
تقلید ہٹاتا ہوتا ہے آدمی جو ہے ایک دم قرآن و سنت ثابت ہو اس کو کہتے ہیں حق. جی ہاں. اور تقلید تقلید اسی طرح نبی کی بات کو جو کہتے ہیں بلا دلیل کو کوئی آدمی مان لے جی بلا دلیل کو مان لے صحیح بھی ہو سکتی ہے غلط بھی ہو سکتی ہے تو ائمہ نے کہا یہ ہمارا اجتہاد ہے غلط بھی ہو سکتا ہے صحیح بھی ہو سکتا ہے. تو ابھی آپ نے جو تعریف میرے سامنے حدیث کی تھی یہ صحیح حق ہے یا پھر تقلیدی تعریف ہے یا کون سی تعریف؟ کون سی تعریف؟ ابھی جو ابھی آپ نے ہمارے سامنے تقلید کی تعریف کی نا پھر جس کو آپ نے مزین کیا دلیل کے ذریعے سے وہ تقلیدی تعریف ہے یا حق تعریف ہے؟ بڑا افسوس ہوتا ہے کیا لکھا ہے ماتم کرنا آتا ہے تو آپ ماتم کر لیجیے لیکن میں تو آپ سے حقائق کچھ جاننا